عالمی سطح پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد پاکستان میں بھی پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 10 روپے فی لیٹر اضافے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اقتصادی ماہرین کے مطابق ویسٹ ٹیکسس انٹرمیڈیٹ کی قیمت $61 فی بیرل ہو چکی ہے، جبکہ یورپی مارکیٹ میں برینٹ کروڈ آئل کی قیمت دوران ٹریڈنگ 13% اضافے کے بعد $68 فی بیرل تک پہنچ چکی ہے۔ ایشیائی مارکیٹ میں بھی تیل کی قیمتوں میں 10% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی خام تیل کی قیمت میں 10.68% اضافہ ہو چکا ہے اور یورپی آئل مارکیٹوں میں برینٹ خام تیل 11.7% مہنگا ہو چکا ہے۔ تیل کی عالمی مارکیٹ میں امریکی خام تیل ویسٹ ٹیکسس انٹرمیڈیٹ کی قیمت $60.7 اور برینٹ کروڈ کے دام $67 فی بیرل ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ تنصیبات سے تیل کی رسد مکمل طور پر بحال ہونے میں کئی ہفتے لگ سکتے ہیں، جس کے باعث اتنے ہی عرصے تک قیمتوں میں اضافہ برقرار رہنے کا خدشہ ہے۔ ماہرین معاشیات کے مطابق تیل کی قیمتوں میں ہونے والا حالیہ ہوشربا اضافہ دنیا کی معیشت پر نہایت منفی اثرات مرتب کرے گا اور کساد بازاری کا شکار عالمی معیشت مزید بحرانی کیفیت سے دوچار ہو جائے گی۔ یاد رہے کہ 14 ستمبر بروز ہفتہ سعودی عرب میں تیل کی 2 بڑی اہم تنصیبات پر ڈرون حملے ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں ان مقامات پر آگ لگ گئی اور کافی مالی نقصان ہوا۔